वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की आलमी इक़्तिसादी फोरम के इजलास में शिरकत। डेवोस में आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी और खुशगवार मुलाकातें। आज़रबाईजान के सदर अलियोव, अमरीकी सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो और सऊदी वज़ीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान से मिले। फोरम में शरीक रहनुमाओं की वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल से मुलाकातों में गर्मजोशी देखने में आई। गुल प्लाजा में छठे रोज भी सर्च ऑपरेशन जारी। 55 से 60 अमवात की तस्दीक, 15 मैयतों की शनाख्त हो गई। 47 साल के सरफराज, 24 साल के उस्मान और रिजवान की मैयतें वरसा के हवाले कर दी गई। पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमैया सैयद ने बताया 7 लाशें मुकम्मल और काबिल शनाख्त थीं। एक को शनाख्ती कार्ड के जरिए पहचाना गया। 7 की शनाख्त डीएनए के जरिए की गई। मिसिंग पर्सन डेस्क के मुताबिक 88 अफराद लापता रिपोर्ट हुए थे। प्यारों की तलाश में दर दर भटकने वाले मुतासरीन कायम में जिन्ना रोड पर एहतजाज, इंतजामिया के खिलाफ नारे। गुल प्लाजा से मिलने वाले इंसानी बाकियात की शनाख्त मुश्किल हो गई। इंचार्ज शनाख्त प्रोजेक्ट आमिर हसन कहते हैं मलबे से सिर्फ बाकियात मिल रही हैं जिनकी हालत इंतहाई खराब है। सैंपल के लिए बाकियात को हाथ लगाते हैं तो वो पाउडर बन जाते हैं। अब तक 50 के करीब बैग्स बना चुके हैं। जहां बहक अफराद की शनाख्त के लिए उनके मोबाइल लोकेशन से मदद ली जा रही है। आखिरी लोकेशन का डाटा हासिल किया जा रहा है। इससे अंदाजा लगाएंगे जो हड्डियां उठा रहे हैं वो किसकी हैं। इनफ इज इनफ, ये नहीं सुधरेंगे। मैं आज मुतालबा करना चाहता हूं पाकिस्तान बचाने के लिए कि कराची को आर्टिकल 148, आर्टिकल 149 के तहत फेडरल टेरिटरी का हिस्सा बनाया जाए। वफाकी वजीर मुस्तफा कमाल ने कराची को वफाक के कंट्रोल में लेने का मुतालबा कर दिया। कहा बस बहुत हो चुका, 18वीं तरमीम से हमारी नस्ल कुशी की जा रही है। कराची को वफाक का हिस्सा बनाकर इसे मुल्क का माशी दारुल हुकूमत करार दिया जाए। 18वीं तरमीम कोई कुरान की आयत नहीं, ये मुल्क के लिए नासूर बन गई है। इसके खात्मे के लिए हर तरह से साथ देंगे। बैरूनी दहशतगर्दी का तो कला कमा कर दिया, मगर इन जमहूरी दहशतगर्दों से हमें कौन बचाएगा। 18वीं तरमीम को खत्म करने से और कराची को वफाक के हवाले करने से ये इंसिडेंट नहीं होंगे। इन्होंने जितनी बातें आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में की हैं मुस्तफा कमाल ने, उसकी एक एक बात का मुंह तोड़ जवाब मेरे पास मौजूद है, लेकिन इस वक्त हम उनके ट्रैप में नहीं आएंगे। मुस्तफा कमाल की बातों का मुंह तोड़ जवाब मौजूद है, लेकिन हम ट्रैप नहीं होंगे। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। खालिद मकबूल सिद्दीकी और बानी एमकेएम से मुतालिक मुस्तफा कमाल के पुराने बयानात चला दिए। कहा क्या किसी ने देखा वफाकी वजीर सेहत गुल प्लाजा गए हों, फोन करके मदद की पेशकश की हो? क्या 18वीं तरमीम खत्म करने से ऐसे वाकयात नहीं होंगे? बल्दिया फैक्ट्री में भत्ते के लिए लोगों को आग लगाई गई। एमकेएम की असलियत सबके सामने है। सिंध हुकूमत गुल प्लाजा मुतासरीन के साथ खड़ी है। दुकानदारों को बिलासूद कर्ज देने पर गौर कर रहे हैं। अगर कोई कोताही हुई है तो एक्शन लिया जाएगा। सदर वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन सलमान इकबाल का गुल प्लाजा का दौरा। मुतासरीन को 5 अरब रुपए बतौर कर्ज देने की पेशकश। कहा कराची ने हमेशा पाकिस्तान को दिया है। गुल प्लाजा से सिर्फ कराची नहीं पूरे मुल्क को माशी सपोर्ट मिलती थी। सदर, वजीर आजम, फील्ड मार्शल जानते हैं कराची पाकिस्तान का दिल है। वो पाकिस्तान के दिल की एक शरियान भी बंद नहीं होने देंगे। गुल प्लाजा यूनियन के सदर तनवीर पास्ता और ताजरों से मुलाकात में सानहे पर अफसोस और मुतासरीन से दिली हमदर्दी का इजहार किया। तनवीर पास्ता ने कहा सलमान इकबाल ने कर्ज देने का कहा, समझे हमने ले लिया। पूरी कोशिश होगी सिंध हुकूमत के जरिए ही हमारे नुकसानात का अजाला हो। आर्मी चीफ और वजीर आजम से अपील है वो यहाँ आएं और देखें हम किस हाल में हैं। ARY के CEO और जो सदर भी हैं वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन के, बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ सलमान इकबाल साहब ने जो बात की 5 अरब की ऑफर की, जो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को करनी चाहिए। सलमान इकबाल साहब ने इनिशिएटिव उन्होंने तो कोई किया था, हम इस इनिशिएटिव को आगे बढ़ाते हैं और जिन लोगों का रोजगार इससे जुड़ा हुआ था वो रोजगार बहाल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। सलमान इकबाल ने बहुत अच्छा आइडिया दिया, इसे सराहता हूँ। उनके इकदाम को हम आगे बढ़ाएंगे। वजीर मुमलिकत हुज़ैफर रहमान की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा
سلمان اقبال نے سانحہ گل پلازا کے لیے 5 ارب کی آفر کی جو حکومت کو کرنی چاہیے تھی. اندازہ ہی نہ تھا گل پلازا میں آگ لگنے کا واقعہ اتنا بڑا سانحہ بن جائے گا. آگ کو صوبے کا وزیر اعلیٰ نہیں بجھا پایا اور مرکز کو سوالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یقین نہیں آ رہا کوئی صوبائی حکومت نااہلی کا اتنا بڑا ثبوت دے سکتی ہے. بروقت کارروائی سے آگ کو پھیلنے سے روکا جا سکتا تھا. کراچی میں کھلا گٹر ایک اور جان لے گیا. ایف بی انڈسٹریل ایریا میں 70 سال کا شخص گٹر میں گر کر جاں بحق. لاش نکال لی گئی. شناخت عنایت کے نام سے ہوئی. حادثہ مین ہال کا ڈھکن غائب ہونے کے باعث پیش آیا. کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں برفباری اور بارش. سردی کی شدت میں اضافہ. زیارت، چمن، پنجگور، مستونگ اور کلا عبداللہ میں ہر سو سفیدی چھا گئی. توبہ، چکزئی اور کوزک ٹاپ میں بھی ہر شے برف سے ڈھک گئی. کراچی میں بھی موسم کے تیور بدل گئے. مختلف علاقوں میں تیز گرد آلود ہوائیں اور ہلکی بارش. سرجانی ٹاؤن، صدر، گارڈن، ناظم آباد سمیت دیگر علاقوں میں بوندا باندی. گڈانی میں بادل برس پڑے. پشاور میں وقفے وقفے سے بارش. سوات میں برفباری. مالم جبہ سیاحوں کی آمد کا مرکز بن گیا. پاکستان سمیت 8 مسلم ملکوں کا غزہ بورڈ آف پیس میں شامل ہونے کا فیصلہ. پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ، مصر، یو اے ای نے بورڈ آف پیس میں شمولیت کا مشترکہ فیصلہ کیا. انڈونیشیا، اردن اور قطر بھی غزہ بورڈ آف پیس میں شامل. مشترکہ اعلامیے میں کہا امریکی صدر ٹرمپ کی دعوت کا خیر مقدم کرتے ہیں. فلسطینیوں کے حق خود ارادیت اور ریاست کے قیام کے لیے پرعزم ہیں. بورڈ آف پیس غزہ میں مستقل جنگ بندی، انسانی امداد، تعمیر نو کے لیے عبوری انتظامی نظام کے طور پر کام کرے گا. بورڈ آف پیس خطے میں دیرپا امن، سلامتی اور استحکام کی راہ ہموار کرے گا. وزیر اعظم شہباز شریف سے ڈیووس میں فلسطینی وزیر اعظم محمد مصطفیٰ کی ملاقات. فلسطینی عوام کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت اور عالمی فورمز پر فلسطینی موقف کی تائید پر شکریہ ادا کیا. I think the Board of Peace will be the most prestigious board ever, and it's going to get a lot of work done that the United Nations should have done. And we'll work with the United Nations, but the Board of Peace is going to be special. غزہ پیس بورڈ دنیا کا سب سے بڑا اور معزز بورڈ ہوگا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں پیس بورڈ میں روس سمیت مختلف ممالک شامل ہو رہے ہیں. یہ بورڈ اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر کام کرے گا. غزہ امن بورڈ میں ممالک کی شمولیت کی تقریب آج ڈیووس میں ہوگی. روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا کہنا ہے امریکہ روس کے منجمد اثاثوں سے $1 ارب لے سکتا ہے. ٹرمپ نے ایران کو جوہری پروگرام کے حصول سے متعلق ایک بار پھر متنبہ کر دیا. کہا ایران نے جوہری ہتھیاروں کا تعاقب بند نہ کیا تو مستقبل میں کارروائی ہو سکتی ہے. بانی پی ٹی آئی کا ایکس اکاؤنٹ بند کرانے کے لیے حکومت کی 3.5 سال سے کوششوں کا انکشاف. رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروا دی گئی. رپورٹ کے مطابق 21 اگست 2022 کو پی ٹی اے نے بانی کا اکاؤنٹ بند کرنے کے لیے ایکس سے رجوع کیا. 18 اپریل 2024 کو توشہ خانہ، سائفر اور ادس کے سزاؤں کا حوالہ دیا. 27 نومبر 2025 کو 47 ٹویٹس بلاک کرنے کے لیے رابطہ کیا. ایکس نے 1 ٹویٹ بلاک کی. پاکستان نے گزشتہ 6 ماہ میں 1254 ارب روپے بیرونی قرضہ لیا. وزارت اقتصادی امور نے ماہانہ رپورٹ جاری کر دی. گزشتہ مالی سال کی نسبت 29% اور 280 ارب روپے زیادہ قرضہ لیا گیا. جولائی سے دسمبر پاکستان کو 17 ارب 67 کروڑ روپے کی گرانٹ ملی. مجموعی بیرونی ذرائع سے 1272 ارب کی رقم حاصل کی. آئی ایم ایف سے ملنے والا قرضہ اس کے علاوہ ہے. سعودی عرب نے 170 ارب روپے کی آئل فیسلٹی دی. اسلامی ترقیاتی بینک نے 137 ارب روپے قرض دیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ڈیووس میں تھائی وزیر خارجہ سے ملاقات. 2 طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ پر اتفاق. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں وزرائے خارجہ نے اقتصادی، تجارتی، سرمایہ کاری اور زرعی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا.
پاکستان اور تھائی لینڈ کے سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر وزرائے خارجہ نے مبارکباد دی۔ اسلام آباد وہاں پہ جب وہ آئیں تو ان کو وہ یادگار ٹائم لینا چاہیے، نہ کہ وہ یہ سمجھ کے آئیں کہ اسلام آباد جا رہے ہیں پتہ نہیں سزا ہے یا کہ اپنے گاؤں اور گھر چھوڑ دیں۔ طلبہ یہ محسوس نہ کرے اسلام آباد آنا سزا ہے، حکومت طلبہ کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی۔ اٹلی میں طوفانی بارش، تیز ہوائوں، ساحل پر 26 فٹ بلند لہروں نے تباہی مچا دی۔ سسلی اور سارڈینیا جزائر میں پانی گھروں اور عمارتوں میں داخل، عمارتیں گر گئیں، کشتیاں الٹ گئیں، ریسٹورانٹس تہس نہس ہو گئے، بجلی کا نظام بھی بری طرح متاثر ہے۔ حکام نے تاحکم ثانی اسکول بند رکھنے کی ہدایت کر دی۔ ورلڈ کپ کھیلنے بھارت جائیں یا نہیں، آئی سی سی کے الٹیمیٹم کے بعد بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ آج اپنی حکومت سے ہدایات لے گئے۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر کا کہنا ہے، ہم ورلڈ کپ کھیلنا چاہتے ہیں لیکن بھارت جانا محفوظ نہیں سمجھتے، ہمیں شری لنکا میں کھیلنے دیا جائے۔ آئی سی سی نے بنگلہ دیش کی درخواست مسترد کر دی تھی۔ ہاتھ ملانا بھول گئے، لگتا ہے پڑوسیوں کے پاس بھی رکے تھے۔ پاک آسٹریلیا T20 سیریز کے پرومو میں بھارتیوں پر کرارا طنز، پاکستانیوں کی مہمان نوازی اور کرکٹ سے محبت بھی نمایاں۔ آغا جی نے کہہ دیا، ویسے تو ہم مہمان نواز ہیں لیکن بات کرکٹ کی آئے تو مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ اور اگلے مرحلے میں جانا ہے تو زمبابوے کو ہرانا ہے۔ انڈر 19 ورلڈ کپ میں پاکستان کا میزبان ٹیم سے ڈو اور ڈائی مقابلہ، پاکستان کا زمبابوے کے خلاف ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ۔